سیدنا ابو ذر جندب بن جنادہ رضی اللہ عنہ اور ابو عبد الرحمن معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھا کرو اور گناہ کے بعد نیکی کر لیا کرو، وہ نیکی اس گناہ کو مٹا ڈالے گی اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آیا کرو۔ جامع ترمذی، حدیث نمبر 1987۔ اتق اللہ، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، یعنی اپنے اور اللہ تعالیٰ کے سزا اور عقاب کے درمیان رکاوٹ پیدا کرو۔ اکثر ہم اپنے دوستوں سے سنتے ہیں کہ یار ہم تو گناہگار آدمی ہیں، کیا کریں، ہماری نیکیاں کیا قبول ہوں گی، ہم تو بڑے گناہگار ہیں۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر آپ سے گناہ سرزد ہو رہا ہے تو آپ نیکیاں کریں، وہ نیکیاں ان گناہوں کو مٹا دے گی۔ یہ شیطان کی ایک چال ہے ہمیں نیکیوں کی طرف نہ بڑھنے دینے کی۔ بہرحال اس کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عوامر یعنی احکام پر، حکم پر عمل کرو، اور نواہی یعنی جس سے اللہ نے منع کیا ہے اس سے رک جاؤ، اجتناب کرو یعنی اس کے حدود کی پابندی کرو، گناہ کے بعد نیکی کر لیا کرو، نیکی اس گناہ کو مٹا ڈالے گی، یعنی جب تجھ سے کوئی صغیرہ گناہ ہو جائے تو اس کے بعد نیکی کر لیا کرو، وہ نیکی اس گناہ کو زائل کر دے گی، مٹا دے گی۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، ان الحسنات یذہبن السیئات، سورہ ہود آیت 114، بے شک نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ اس حدیث میں گناہ سے صغیرہ گناہ مراد ہے، کیونکہ کبیرہ گناہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے۔ اس لیے آپ سے جو بھی کبائر سرزد ہوئے ہیں، جو بھی بڑے گناہ سرزد ہوئے ہیں، ان کے لیے اپنے رب سے خاص طور سے معافی مانگیں، ان سے توبہ کریں اور آئندہ اس کو نہ کرنے کے لیے اللہ سے وعدہ کریں۔ حدیث میں ایک لفظ ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرو۔ اس کی مختلف صورتیں ہیں، مثلا اچھی شکل صورت سے ملا کرو، مسکرا کر ملا کرو، لوگوں کو ایذا نہ دو، تکلیف نہ پہنچاؤ بلکہ اس کی تکلیف دور کرو، ان سے بھلائی کرنا، ان سے اچھا برتاؤ کرنا، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا سہنا وغیرہ۔ احد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر جندب بن جنادہ رضی اللہ عنہ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ دونوں کو تین نصیحتیں فرمائیں۔ نمبر ایک، تقویٰ کی۔ آپ نے انہیں پہلی وصیت یہ فرمائی، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھا کرو۔ تقویٰ بڑا ہی جامع لفظ ہے، اس میں نیکی کا شوق اور اعمال قبیحہ یعنی برے اعمال سے نفرت اور اس سے بچنا شامل ہے۔ یہ وصف، یہ صفت ایک محتاط زندگی اختیار کرنے کا متقاضی ہے۔ صاحب تقویٰ شخص انتہائی پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے اور کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس میں حرمت یا کراہیت کا کوئی شائبہ ہی ہو۔ قرآن کریم میں بار بار تقویٰ کا حکم دیا گیا ہے، چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے، سورہ آل عمران آیت 102۔ اور سورہ الاحزاب آیت 70 میں اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور سیدھی بات کیا کرو۔ اور سورۃ الحشر آیت 18 میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور ہر آدمی دیکھ لے کہ اس نے کل یعنی روز قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تمہارے اعمال سے پوری طرح باخبر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں معیار تکریم، معیار عزت تقویٰ ہے۔ جو شخص جس قدر اس وصف سے، اس صفت سے متصف ہوگا اتنا ہی اس کا مقام ہوگا۔ جیسا کہ قرآن کریم میں ارشاد ہے، سورۃ الحجرات آیت 13، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ تم میں سے اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ متقی ہے، جو زیادہ تقویٰ والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے تقویٰ، ڈر اور خوف کا مفہوم یہ ہے کہ انسان انتہائی محتاط زندگی بسر کرے۔ تقویٰ کے معنی میں بیان کیا جاتا ہے کہ تقویٰ حد درجہ احتیاط کو کہتے ہیں۔
جیسے کوئی شخص خاردار جھاڑیوں کے درمیان انتہائی تنگ راستے پر بڑی احتیاط سے چلتا ہے اور اس کا دامن کانٹوں میں نہ الجھ جائے یا کوئی کانٹا اسے زخمی نہ کر دے, اس کی وہ کوشش کرتا رہتا ہے. جو شخص اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں بٹھا لے, اللہ تعالیٰ اسے حکمت و دانائی سے نوازتا ہے. جیسا کہ معروف مقولہ ہے جس کا مفہوم یہ ہے, اللہ تعالیٰ کا خوف حکمت و دانائی کی اساس ہے. تقوی کے اسی اہمیت اور فضیلت کے پیش نظر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے, جیسا کہ صحیح مسلم حدیث نمبر 2721 میں ہے, اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفا والغنى. یا اللہ, میں تجھ سے ہدایت, تقوی, پاکدامنی اور توانگری کا سوال کرتا ہوں. اسی لیے ہر امت کو تقوی کی تلقین فرمائی گئی ہے, جیسا کہ سورہ نساء میں ہے, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهِ. جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی انہیں اور تمہیں ہم نے تقوی کی تلقین کی ہے. توبہ. ان دونوں ساتھیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری وصیت یہ فرمائی, گناہوں کے بعد نیکی کر لیا کرو, وہ نیکی اس گناہ کو مٹا ڈالے گی. واقعی نیکیاں گناہوں کو ختم اور مٹا دیتی ہیں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ ہود آیت 114, ان الحسنات یذہبن السیئات, بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. انسان خطا کا پتلا ہے, اس سے غلطیوں کا سرزد ہو جانا ایک عام سی بات ہے, لیکن چاہیے کہ انسان غلطی پر ہمیشہ نہ بڑھتے دوام اور سبات کے بجائے فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے اور توبہ استغفار کرے. اللہ تعالیٰ اس کی غلطیاں معاف کر دے گا, جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ نساء آیت 110, وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَّحِيمًا. اور جو شخص کوئی گناہ کرے گا یا اپنے آپ پر ظلم کرے گا پھر اللہ سے مغفرت طلب کرے گا تو اللہ کو بڑا مغفرت کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا پائے گا. جس آدمی سے غلطی ہو جائے یا اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھے پھر اگر وہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے معافی کی درخواست کرے تو اللہ تعالیٰ کو بخشنے والا مہربان پائے گا. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انسان پر فضل اور رحم ہے کہ انسان اگر غلطی کرے تو اس کے نام اعمال میں صرف ایک گناہ لکھا جاتا ہے, اور جب انسان کوئی نیکی کا کام کرے تو اسے کم از کم 10 گناہ اجر ملتا ہے. اسی لیے کسی کا قول ہے جس کا مفہوم یہ ہے, جس کی اکائیاں دہائیوں سے بڑھ جائیں اس کے لیے تباہی و ہلاکت ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ اگر کسی وقت گناہ سرزد ہو بھی جائے تو اس کے بعد نیکی کر لیا کرو, اس نیکی کی وجہ سے برائی مٹ جائے گی. اگر انسان ہر گناہ کے بعد صرف ایک نیکی ہی کرے تو بھی نیکیاں گناہ سے زیادہ ہو جائیں گی. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 4251 میں ہے, ہر انسان خطا کا پتلا ہے اور بہترین خطا کار وہ ہے جو توبہ کر لے. تو کیا آپ بہترین خطا کار ہیں؟ تو آئیے نا آج ہی توبہ کرتے ہیں اپنے رب کے حضور اپنے ان گناہوں سے جو ہم سے غلطی سے یا جان بوجھ کے ہوئے. جو شخص بھی صدق دل سے توبہ کر لے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ندامت و شرمساری کا اظہار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی غلطی معاف کر دیتا ہے اور وہ یوں پاک ہو جاتا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں. انسانوں سے گناہ کا سرزد ہو جانا فطری امر ہے, البتہ گناہوں پر اصرار اور دوام غلطی ہے. انسان سے گناہ ہو جائے تو توبہ کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. اسی لیے متقیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا گیا آل عمران آیت 135, وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا, وہ اپنے گناہوں پر اصرار نہیں کرتے. اللہ یہ تو نہیں چاہتا کہ آپ سے بالکل گناہ سرزد نہ ہو, کیونکہ آپ انسان ہیں, آپ غلطیاں کریں گے. اسی لیے ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم گناہ نہ کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں ختم کر کے تمہاری جگہ ایسے لوگوں کو لے آئے گا جو گناہ کے بعد اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں گے اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے گا.
صحیح مسلم حدیث نمبر 2749. انسان جب صدق دل سے توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس بندے پر از حد خوش ہوتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ایک واضح مثال دے کر بیان فرمائی. تمہارا کیا خیال ہے، کوئی شخص ویران اور بے آب و گیا جنگل میں سفر کر رہا ہو جہاں کھانے پینے کی کوئی چیز نہ ہو اور اس کا زاد راہ اونٹنی پر ہو، اس جنگل میں دوپہر کے وقت آرام کے وقفے میں جب یہ سو رہا ہو اس کی اونٹنی گم ہو جائے، وہ اونٹنی کو تلاش کرنے کی مکمل سعی کرے اسے اونٹنی نہ مل سکے، وہ نا امید ہو کر اپنی جگہ واپس آ کر بیٹھ جائے اور اچانک اس کی اونٹنی خود بخود واپس آ جائے، کیا تم اس کی خوشی کا اندازہ کر سکتے ہو؟ جس قدر خوشی اس نا امید شخص کو اونٹنی کو حاصل کر لینے اور اپنے بچ جانے پر ہوتی ہے، انسان کے توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے. صحیح مسلم حدیث نمبر 2744. آپ اس ڈر سے توبہ نہیں کرتے، اس ڈر سے نیکیاں نہیں کرتے کہ اللہ قبول کرے گا یا نہیں کرے گا، اللہ معاف کرے گا یا نہیں کرے گا. ارے اللہ کے بندے، اللہ تو خوش ہوتا ہے آپ کی توبہ سے، تو آئیے نا جن گناہوں سے ہم نے ناراض کر دیا ہے توبہ کر کے اسے خوش کر لیتے ہیں. توبہ کی قبولیت کے شرائط. جب انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے گناہ کا اعتراف کر کے توبہ کرے تو اللہ کریم توبہ قبول فرما لیتا ہے. قرآن مجید میں ہے سورہ شورا آیت 25. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ. اور وہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور تمہارے اعمال کو جانتا ہے. علامہ نووی رحمہ اللہ شرح صحیح مسلم میں رقم تراز ہے کہ توبہ کا معنی رجوع اور واپسی ہے، لہذا توبہ سے مراد گناہوں سے رجوع ہے. اس کی تین شرطیں ہیں، نمبر ایک گناہ کو ترک کرنا، نمبر دو اس پر ندامت کا اظہار کرنا، نمبر تین آئندہ گناہ نہ کرنے کا عزم کرنا، اور اگر معصیت کا تعلق انسانوں کے ساتھ ہو تو چوتھی شرط یہ بھی ہے کہ صاحب حق کو راضی کر لیا جائے، یعنی جس کے ساتھ کوئی برا معاملہ کیا ہے اس سے معافی مانگ لیا جائے، اس سے جو بھی معاملات تھے اس کو طے کر لیے جائیں. اگر اس کی صلاحیت نہیں ہے تو شخص جائے کہا جائے کہ بھائی جب مجھے ہوگا میں کوشش کروں گا، فی الحال آپ معاف کر دیں مجھے. قرآن کریم میں ارشاد ربانی ہے سورہ تحریم آیت 8. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. اے ایمان والو، تم اپنے رب کے حضور صدق دل سے توبہ کرو، امید ہے کہ تمہارا رب تمہارے گناہ معاف کر دے گا. حسن اخلاق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ساتھیوں کو تیسری وصیت یہ فرمائی کہ لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا کرو. حسن اخلاق مسلمانوں کا بہترین وصف ہے اور تمام انبیاء اکرام علیہ السلام اعلی اخلاق کے عمدہ نمونہ تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلی اخلاق کا تذکرہ قرآن کریم میں ان الفاظ میں ہے، انک لعلی خلق عظیم، سورۃ القلم آیت 4. بے شک آپ اخلاق کے اعلیٰ قدروں پر فائز ہیں. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا، جیسا کہ موطا امام مالک حدیث نمبر 2833 میں ہے، مجھے مکارم یعنی اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کے لیے مبعوث کیا گیا ہے. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اخلاق والے کو کامل مومن قرار دیا ہے، سنن ابی داؤد 4682 اور جامع ترمذی حدیث نمبر 1162. اہل ایمان میں سے سب سے کامل ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق سب سے عمدہ ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا کہ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4798 میں ہے، بے شک ایک مومن اپنے عمدہ اخلاق کی بدولت روزے دار اور تہجد گزار کا درجہ پا لیتا ہے. قیامت کے روز میزان میں سب سے وزنی عمل اعلی اخلاق ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4799 اور
جامع ترمذی حدیث نمبر 2003۔ بندے کے میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ وزنی کوئی عمل نہ ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسا شخص نہ بتاؤں جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے اور وہ قیامت کو میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا؟ صحابہ نے کہا، ضرور بیان فرمائیں۔ آپ نے فرمایا، جس کا اخلاق سب سے عمدہ ہو۔ کیا آپ واقعی اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں؟ کیا آپ واقعی اپنے نبی سے قریب ہونا چاہتے ہیں قیامت کے دن؟ تو آئیے نا گالی گلوچ سے اپنی زبان کو پاک کر لیں، لوگوں کے ساتھ بہترین انداز میں ملنا شروع کر دیں، اپنے اخلاق اپنے کردار کو درست فرما لیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ انتہائی اعلی اخلاق کے مالک تھے، اس کے باوجود یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی۔ یا اللہ، تو نے جیسے میری صورت خوبصورت بنائی ہے ویسے ہی میرے اخلاق بھی عمدہ بنا دی۔ مسند احمد جلد 1 صفحہ نمبر 403، صحیح ابن حبان حدیث نمبر 959۔ حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نیکی عمدہ اخلاق کا نام ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2553۔